नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपके सामने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की पहली किताब जो इल्हामी किताब का दर्जा रखती है और जो ख़ास फ़ैज़ान इलाही के तहत लिखी गई, जिसको लिखने का इशारा अल्लाह ताला ने किया। अब आपको अंदाज़ा हो चुका होगा ये कितनी अहम किताब है। और फिर मिर्ज़ा क़ादियानी ने इस पे 10,000 रुपये का इश्तिहार भी शाया किया। तो मैंने कहा क्यों ना आज पहली किताब का पोस्टमार्टम आपके सामने पेश किया जाए। तो ये मेरे पास किताब पड़ी है, मगर किताब से पहले मैं ज़रा अपने हाथ सैनिटाइज़ कर लूँ, क्योंकि पता कोई नहीं होता, कोरोनिस्तान और क़ादियानी एक ही बात है। तो मैंने कहा चले मैं ज़रा, तो ये मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी की किताब है, जिल्द नंबर 1। अच्छा, इसको हम जब देखते हैं तो इसमें लिखा हुआ है कि इसका पहला हिस्सा, दूसरा हिस्सा, तीसरा हिस्सा और चौथा हिस्सा जाके 1884 में यानी ये मुकम्मल होगी, 80 से लेकर 84 तक। चलें अब हम इसको आगे देखते हैं, इसके आगे क्या बातें हैं, क्या लिखा है मिर्ज़ा क़ादियानी ने। इंशाल्लाह इन सब सफ़ात के स्कैन में लगा दूँगा। ये देखिए ये कितना बड़ा लिखा हुआ है सारा कुछ, और फिर इसके नीचे उन्होंने लिखा हुआ है कि इस्लाम पूरी करने के लिए बवजह इनाम 10,000 रुपया शाया किया गया। अब इस किताब पे 10,000 शाया किया गया है कि इसका कोई तोड़ नहीं कर सकता। किस लिए नहीं कर सकता? क्योंकि ये किताब इल्हामी है मिर्ज़ा क़ादियानी के बकौल, और मिर्ज़ा क़ादियानी के बेटे जो मुस्लिम मऊद हैं और जो ज़िल्ली बरूज़ी मसीह मऊद भी हैं, उनके नज़दीक ये किताब अल्लाह ने इशारा किया था फिर लिखी गई। और फिर इस किताब का वारिस और मोहतमम जो है मिर्ज़ा क़ादियानी ने ख़ुद अल्लाह ताला को ठहराया है, इसलिए मिर्ज़ा क़ादियानी ने 10,000 रुपये का इनाम रख दिया। चलिए अब हम देखते हैं इसके सफ़ा नंबर 26 पे क्या लिखा हुआ है। अच्छा, इसमें ये इंशाल्लाह स्कैन लग जाएगा, पढ़ देता हूँ हल्की सी इबारत। मिर्ज़ा क़ादियानी कहता है, यानी मफ़हूम ये है कि इस किताब में जितने हमने दलाइल इकट्ठे करके लिखे हैं, जो भी लिखा है, ठीक है, ये हमने अल्लाह ताला से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी हदीस मुबारका से अख़ज़ करके यहाँ लिखे हैं। अब हम इसका सफ़ा देखते हैं 67। अब देख लीजिए 67 पेज पे मिर्ज़ा क़ादियानी क्या कहता है। इंशाल्लाह ये स्कैन में लगा दूंगा। हाँ, यहाँ भी ये कहता है कि हर एक मोमन के लिए ख्याल करने का मुकाम है कि जिस किताब के ज़रिए से 300 दलाइल, वाह वाह मिर्ज़ा साहब क्या बात है आपकी, और ये जो आपके मुरब्बियान हैं इनकी भी क्या बात है। चलें बहरहाल सुनिए, 300 अकली दलाइल हकीकत कुरान शरीफ पर शाया हो गई हैं। यानी मिर्ज़ा साहब ने 300 दलाइल इसके अंदर मजबूत लिखे हैं जो कुरान से लिए हैं। चलें मिर्ज़ा साहब देखते हैं आपका कुरान क्या कहता है। अच्छा जी, आगे सफ़ा नंबर है जी इसका 79। वीडियो लंबी ना हो इसलिए ज़रा मैं जल्दी जल्दी आपको ये सफ़ात बता रहा हूँ। इस पे मिर्ज़ा क़ादियानी लिखता है, और ये कौल हमारा बिला तहकीक नहीं है, मैं सच सच कहता हूँ कि इस किताब की तालीफ़ से पहले एक बड़ी तहकीकात की गई हैं। वाह मुरब्बी साहब सुनिए, मिर्ज़ा साहब कहते हैं इस किताब से पहले बड़ी तहकीक की गई है। चलें देखते हैं। वो जरीला साहब कहते हैं ना घट्टा तहकीक की थी इन्होंने, तो हम भी देखते हैं जरीला साहब भला मिर्ज़ा साहब ने भी घट्टा तहकीक की है। चलें देखते हैं। तो इसमें भी मिर्ज़ा साहब ये लिख रहे हैं कि यानी कि मुख्तलिफ दूसरी किताबों के साथ मुकाबला किया गया, और फिर ये जो किताब है ये नंबर 1 रही बकौल मिर्ज़ा क़ादियानी के। अभी देखते हैं ये नंबर 1 है ऊपर से कि नीचे से। अच्छा जी, आगे सफ़ा नंबर है इसका 80। ये दोनों यानी एक ही सफ़े पे इबारतें हैं, 79 और 80 पे। आगे सफ़ा नंबर है जी 88। अच्छा जी, इसमें मिर्ज़ा क़ादियानी लिखता है, ये इसने कोई तीसरी शिक्ल लिखी है, कहता है ये अमर भी हर एक साहब पर रोशन रहे कि हमने इस किताब में जिस कदर दलाइल, मुरब्बी साहब सुनिएगा,
تمام مربیان سنیں مرزا صاحب کیا کہتے ہیں. کہتے ہیں ہم نے اس کتاب میں جس قدر دلائل حقیقت قرآن مجید اور براہین صدق و رسالت حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھی ہیں، یعنی دلائل کہاں سے لی ہے؟ قرآن سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. پھر آگے جا کے مرزا قادیانی صاحب لکھتے ہیں وہ سب دلائل وغیرہ اسی کتاب مقدس سے ماخوذ کیے ہیں، یعنی دلائل بھی وہی لکھے ہیں جو کتاب ممدوح نے کیا ہے. اب دیکھیے آگے بڑی اہم بات ہے، انشاءاللہ یہ پیج لگا دوں گا. مرزا قادیانی کہتا ہے، مربی صاحب تمام مربیان ذرا غور سے یہ فکرہ سنیے گا، انشاءاللہ اس کا ذکر میں ویڈیو کے اینڈ پہ بھی کروں گا، مگر یہ یاد رکھیے گا. کیا ہے؟ توجہ فرمائیے. مرزا صاحب کہتے ہیں نہ ہم نے فقط اپنے ہی قیاس سے کوئی دلیل لکھی ہے. مرزا قادیانی کہتا ہے کہ میں نے اپنے قیاس سے کوئی دلیل اس میں نہیں لکھی. بڑی اچھی بات ہے. آگے دیکھتے ہیں. اور نہ کوئی دعویٰ کیا ہے اس کتاب میں. ابھی تک مرزا صاحب کا اس کتاب میں کوئی دعویٰ نہیں ہے، یہ مرزا قادیانی خود لکھ رہا ہے. کوئی دلیل بھی نہیں لکھی اور نہ کوئی دعویٰ کیا ہے. چنانچہ جا بجا وہ سب آیات جن سے ہمارے دلائل اور دعوے ماخوذ ہیں، یعنی جتنا مرزا صاحب نے اس پہ یہ کہا ہے کہ میں نے سارا کچھ کہاں سے لیا ہے؟ اپنے قیاس سے نہیں لیا، قرآن مجید سے لیا ہے اور حدیث مبارکہ سے لیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لیا ہے. یعنی یوں کہہ لے کہ اللہ سے لیا ہے اور اللہ کے نبی سے لیا ہے. ابھی دیکھتے ہیں یہ جو باتیں لی ہیں یہ سچی ہے یا جھوٹی ہے، اور پھر یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر اس کے اندر ساری باتیں سچی ہیں تو قادیانی جماعت کا کیا عقیدہ ہے اور مرزا قادیانی کا بعد میں کیا عقیدہ بنا. ربی صاحب یاد رہے گا؟ امید کرتا ہوں یاد رہے گا. اچھا آگے اس کا صفحہ ہے جی 108. چلو جی 108 دیکھ لیتے ہیں. ہمارے پاس تو ساری کتابیں پڑھی ہیں، قادیانی میں تو نہیں دیکھی ہوئی، ہم نے تو پڑھی ہوئی ہیں. اچھا جی یہ لیں جی. اس میں پھر مرزا قادیانی کہتا ہے کہ اس کتاب کی جتنے دلائل ہیں جو بھی ہے یہ ہم نے قرآن و حدیث سے لیے ہیں. آگے 129 صفحے پہ چلتے ہیں جی. میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ کتاب کی اب دیکھ لیں مرزا صاحب کی حرکتیں اور پھر بعد کی حرکتیں. پھر 129 پہ مرزا صاحب لکھتے ہیں وہی بات کہ ہم نے جتنے دلائل لیے ہیں یہ قرآن حدیث سے لیے ہیں اور یہ کتاب بڑی مضبوط کتاب ہے. 300 اس میں ہم نے دلائل پیش کیے ہیں. چلیں یہ مرزا صاحب پہلے بھی باتیں اب کر رہے ہیں، آپ نے ہمیشہ ایسی باتیں کرنی ہیں، مگر اب چلیں آگے آگے چلتے ہیں، دیکھیے ہوتا ہے کیا. آگے ہے پیج نمبر جی 131. پھر مرزا صاحب اس میں کہہ رہے ہیں، مگر ایک دو باتیں ضرور میں آپ کو پڑھ کے سنا دوں. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ اس کتاب کے پڑھنے سے حقائق اور معرف کلام ربانی کے معلوم ہو جائیں گے. واہ ربی صاحب سمجھ آئی کچھ؟ اخیر میں تو آپ کو بڑی سمجھ آئے گی، پریشان نہ ہوئی، رضائی بھی دب جاتا ہے آپ کو ابھی. اچھا کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ تمام وہ دلائل جو براہین جو اس میں لکھی گئی ہیں وہ تمام کامل صداقتیں، کامل پتہ ہی ہوتی ہیں مربیان کو، اتنا تو پتہ ہی ہوگا. چلیں بہرحال آگے چلتے ہیں. جو اس میں دکھائی گئی ہیں وہ سب آیات بینات قرآن شریف سے لی گئی ہیں. اب یہ بات یاد رکھیے مربی صاحب، مرزا صاحب کہہ رہے ہیں جتنی آیات ہیں وہ کہاں سے لی گئی ہے؟ جلیلہ صاحب آپ کو سمجھ آئی؟ باقی مربیان کو بھی سمجھ آئی؟ قرآن پاک سے. ٹھیک ہے آگے چلیے. اور ہر یک دلیل عقلی وہی پیش کی گئی ہے جو خدا نے اپنے کلام میں آپ پیش کی ہے. چلیں باقی آپ پڑھ لیجئے گا، ہم آگے چلتے ہیں. آگے ہے جی پیج 175. چلیں 175 دیکھ لیتے ہیں کون سا دور ہے. 175 یہ نکل آیا جی. اس میں مرزا قادیانی اپنا ایک خواب بیان کرتا ہے. سوری 275 پہ. اچھا 175 پیچھے رہ گیا، وہ بھی دیکھ لیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، ہم نے کون سا کسی کے گھر جا کے دیکھنی ہے. چلیں اس کو چھوڑتے ہیں، 275 پہ چلتے ہیں سیدھا. اچھا اس میں مرزا قادیانی کہتا ہے کہ ایک میں نے خواب دیکھا اور خود اس خواب کے اندر مجھے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی. اب کہتا ہے میں لب لبا پڑھ رہا ہوں، آپ باقی خود پڑھ لیجئے گا، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ میرے ہاتھ میں ایک کتاب تھی جو میری خود لکھی ہوئی معلوم ہوتی تھی،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو دیکھا تو عربی زبان میں پوچھا کہ تو نے اس کا نام کیا رکھا ہے؟ مرزا قادیانی کہتا ہے میں نے اس کا نام قطبی رکھا ہے، جس نام کی تعبیر اب اس اشتہاری کتاب، یہ کتاب اشتہاری ہے، اب اس اشتہاری کتاب کی تالیف ہونے پر یہ کھلی ہے۔ اب تعبیر کیا کھلی؟ جو یہ کتاب جب اللہ کے نبی کے ہاتھ میں گئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، تو مرزا کہتے ہیں اس کی تعبیر یہ کھلی ہے کہ یہ کتب ستارے کی طرح غیر متزلزل ہے، ٹھیک ہے، اور بہت مضبوط کتاب ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ باقی آپ کو انشاءاللہ میں سکین لگاؤں گا، آپ دیکھ لیجئے گا۔ اس کے آگے چلتے ہیں جی ہم 593 پیج پہ، چلیں جی 593 پیج پہ۔ اچھا جی، اب یہ بات آ گئی، مرزا غلام قادیانی لکھتا ہے 593 پیج پہ اور کہتا ہے یہ فرقانی اشارہ اس آیت میں ہے۔ اب مرزا نے پیچھے بھی کہا، کوئی قادیانی برا نہ منائے، چلے مرزا جی کہہ لیتا ہوں، مرزا جی نے پیچھے بھی یہ بات کہی کہ تمام جو آیات اس میں لکھی گئی ہیں وہ قرآن پاک سے لی گئی ہیں۔ تو یہاں بھی مرزا جی نے لکھا اور فرقانی اشارہ اس آیت میں یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آگے لکھا هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق۔ اچھا، یہ بات لکھنے کے بعد مرزا غلام قادیانی جی لکھتے ہیں یہ آیت جسمانی اور سیاست ملکی کے طور پر حضرت مسیح کے حق میں پیش گوئی ہے، اور جس غلبہ کاملہ دین اسلام کا وعدہ دیا گیا ہے وہ غلبہ مسیح کے ذریعے سے ظہور میں آئے گا، اور جب ربیان توجہ فرمائیے گا، اور جب حضرت مسیح علیہ السلام دوبارہ، پہلی دفعہ نہیں، پہلی دفعہ تو وہ آگے، اب مرزا جی کیا کہہ رہے ہیں؟ دوبارہ، اور دوبارہ جو ہے وہ اسی پہ بولا جاتا ہے جو پہلے آیا ہو۔ اب مرزا جی آئے ہیں نا، تو مرزا جی پہلی دفعہ آئے ہیں، دوبارہ نہیں آئے، مگر مرزا جی کیا کہہ رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں؟ قرآن پاک کو گواہ بنا کے کہہ رہے ہیں، الہامی کتاب میں کہہ رہے ہیں۔ اللہ نے اشارہ کیا تھا کہ یہ کتاب لکھو تو مرزا جی نے لکھی، خاص فیضان الہی کے تحت لکھی گئی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں میں یہ کتاب گئی۔ اس میں کیسے عقیدہ غلط ہو سکتا ہے؟ اس میں جو مرزا جی نے عقیدہ لکھا ہے عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ آنے کا، پھر کہتا ہوں کتاب کے لکھنے کا اشارہ کیا اللہ تعالیٰ نے، الہامی کتاب کہا اس کو، دو باتیں، پھر اس کتاب کو خاص فیضان الہی کے تحت لکھا گیا، تین باتیں، پھر یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہاتھوں میں گئی، چار باتیں، پھر مرزا قادیانی خود کہتا ہے اس کتاب کا وارث اور محتمم اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ یہ پانچ، برا نہ منائیے گا، یہ نہ سمجھے کہ میں نے ایسے کر کے آپ کو کچھ کہا ہے، نہیں، یہ پانچ باتیں بتا رہا ہوں۔ چلیں، اچھا جی، آگے مرزا صاحب نے کوئی تھوڑی سی اپنی وہ کیا کہتے ہیں، وہ جری اللہ صاحب اب کیا کہتے ہیں، کٹاتے کی تھی، آگے انہوں نے لکھا جی کہ وہ پہلی زندگی کے یہ وہ آگے پیچھے مرزا قادیانی نے لکھا۔ چلیں آگے کون سا صفحہ ہے جی؟ 599، اچھا نیڑے ہی کام آ گیا۔ چلیں، اس میں مرزا جی نے وہ لکھا ہوا ہے کہ اللہ معاف کرے، بہرحال اس کو نہیں پڑھتے، وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ حضرت فاطمہ کی شان میں کچھ گستاخی کی ہے، اس کو میں چھوڑ دیتا ہوں۔ آگے چلتے ہیں جی، آگے صفحہ ہے جی ہاں جی، ربی ذرا توجہ فرمائیے گا، کتاب الہامی، پھر سنیے گا، کتاب الہامی اللہ نے اشارہ کیا، اللہ کے نبی کے ہاتھ میں گئی، کتاب کا وارث مرزا صاحب نے خود کہا کہ اس کا اللہ وارث بھی ہے، محتمم بھی ہے، خاص فیضان الہی کے لکھی گئی۔ ناظرین و سامعین کرام، یہ دیکھیں یہاں پہ مرزا قادیانی نے انشاءاللہ میں سکین لگا دوں گا، ایک آیت لکھی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، عسیٰ ربکم ان یرحم علیکم۔ اب یہ آیت 125 سال سے غلط چلی آ رہی ہے اس کتاب کے اندر۔ اگر اس کتاب کا وارث اللہ ہے، اگر یہ اللہ نے اشارہ کیا ہے لکھنے کا، جو پہلے میں نے ساری باتیں بیان کی ہیں، تو پھر اس کتاب کے اندر قرآن پاک کی آیت مبارکہ غلط نہیں آ سکتی،
गलत लिखी ही नहीं जा सकती अगर ये अल्लाह ने लिखवाई हो तो। 125 साल से ये आयत इसी तरह गलत लिखी आ रही है। और कादियानियों ने, मेरी एक पहले वीडियो बनी थी जिस चैनल को इन्होंने बंद करवा दिया था, जब उसके अंदर मैंने ये वीडियो लगाई तो इन्होंने जो अपना कंप्यूटराइज किताबें अपनी वेबसाइट पे लगाई हैं, फिर उन्होंने उसमें नीचे हाशिए के ये लिख दिया कि किताबत की गलती है। ठीक है, मगर ये मैं आपको किताब नज़दीक करके दिखाऊंगा, पूरा पेज लगाऊंगा, इसके अंदर नीचे देख लिए हाशिए में किसी किस्म का कोई भी तहरीर नहीं लिखी, कोई नोट नहीं लिखा हुआ। कादियानी ज़रा तवज्जो फरमाइएगा, इंशाल्लाह मैं ये लगा भी दूंगा। अब मुझे ये बताइए, तमाम मुरब्बियान, ये टीजे मुरब्बी सारे मिलके, जब किताब इल्हामी है इसके अंदर ये गलत कैसे आ गया, ये गलती कैसे हो गई? और 125 साल से इल्हामी किताब को कोई कादियानी पढ़ता ही नहीं है, जबकि मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद कहता है कि ये खास फ़िज़ाने इलाही से लिखी गई है। और मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद कहता है कि इन किताबों के पढ़ने से मलाइका नाज़िल होते हैं। तो 125 साल तक किसी मरज़ई ने किताब नहीं पढ़ी बरहाइन अहमदिया। ओए होए होए होए, ये तो बहुत गलत मामला हो गया भाई। 125 साल गुजर गया और ये आयत में ये लफ्ज़ ठीक नहीं कर सके। हाय हाय, मुरब्बियान में इसलिए कहता था, चले जरीउल्लाह की बात करते हैं। जरीउल्लाह साहब कट्ठा की थी, खेता की थी, आप यही अल्फाज बोलते हैं ना। अच्छा, फिर मजे की बात देखिए, चले वीडियो लंबी हो रही है, इसको 2 हिस्सों में कर लेंगे। इस किताब का जो शुरू वाला पेज है, इसमें इन्होंने मिर्ज़ा ताहिर से झूठ बोला, ये भी मैं लगा दूंगा। ये देखिए, यहां पे लिखा उन्होंने कि मिर्ज़ा ताहिर के कहने पे ये सारा जो है ये प्रिंट किया गया है। ठीक है, आगे कहते हैं कुतुब मज़कूरा आयात कुरानी के हवाले से हाशिए में दर्ज किए गए हैं, साबका एडिशन की किताबत की गलतियों को दुरुस्त किया गया है। हाय हाय, मिर्ज़ा ताहिर से भी झूठ बोल दिया आप लोगों ने यार। सुना उससे तो आप बड़ा प्यार करते थे, उससे भी झूठ का जड़ छिड़िया जी। जी जरीउल्लाह रबी साहब क्या कहते हैं, समझ आई बात की? चलें नाज़रीन व सामीन किराम, इस बरहाइन अहमदिया का अगला हिस्सा जो है, जिसमें बड़ी ही अहम बातें हैं, इंशाल्लाह अभी अगर करूँगा तो वीडियो कोई 30-35 मिनट पे चली जाएगी, तो इंशाल्लाह इसको 2 हिस्सों में कर लेते हैं। तो बस आपको ये बता दिया है, ये जहन में रखिएगा। 5 बातें फिर वही कह देता हूँ। किताब इल्हामी, अल्लाह ने इशारा किया और इसके पढ़ने से मलाइका नाज़िल होते हैं। इस किताब का वारिस और मतवली अल्लाह ताला खुद है और ये किताब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश की गई है। और इस किताब के अंदर इंशाअल्लाह ताला, भी तो मैंने आपको ये दिखाया ना झूठ, कि 125 साल से इबारत गलत लिखी है और मरज़इयों में इतनी हिम्मत ही नहीं हो सकी। इसका मतलब है ये मिर्ज़ा कादियानी की किताबें नहीं पढ़ते, और अगर पढ़ते तो कम से कम ये गलती दुरुस्त करवा देते। मेरी वीडियो के बाद इन्होंने ये गलती दुरुस्त की, तो फिर इसका मतलब है रज़ाई भतीजा आपकी किताबों को पढ़ता है। इंशाअल्लाह दूसरे हिस्से के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।